پاکستان کا شہر کراچی آج کل ایک ناگفت صورت صورتحال سے دوچار ہے سب جانتے ہیں کہ اس شہر کو کن کن مسائل کا سامنا ہے اور ان مسائل کو یہاں پر بیان کرنا مقصود بھی نہیں بلکہ یہ کہنا ہی زیادہ ضروری ہے کہ اب کراچی اپنے ماضی سے یکسر بدل چکا ہے اور یہ گونہ گون مسائل کا گڑھ بن چکا ہے اس وقت کراچی کیا ہے یہ تو ہم سب جانتے ہیں لیکن آئیے ایک نظر ڈال کر دیکھتے ہیں کہ ماضی میں کراچی کیا تھا وہ لوگ جو کہ صدر ایوب خان کے دور سے لے کر ظلفکار علی بھٹو کے دور تک پاکستان میں تعینات رہے کہتے ہیں کہ ساٹھ عیسوی کی دہائی میں کراچی کا شمار بھی دنیا کے خوبصورت ترین اور بہترین شہروں میں ہوتا تھا یہ پورا ترین شہر تھا پوری دنیا کے سفارتکار سیاح اور ہپی یہاں اس شہر کراچی میں آزادی سے گھومتے پھرتے تھے ہوتلز ڈسکوز اور بازار آباد تھے کراچی کے ساحل بھی بے مثال تھے غیر ملکی لوگ جو یہاں رہتے تھے ہفتے اور اتوار کا دن ساحل کی گرم ریت پر گزارتے تھے اور ساحل کے کنارے کنارے سائیکل بھی چلایا کرتے تھے دوسرے ملکوں سے بحری جہاز آتے تھے جن کے ذریعے ہزاروں مسافر کراچی آتے تھے کراچی ایک انتہائی صاف ستھرا شہر ہوا کرتا تھا اس کی فضا نہایت خوشگوار ہوا کرتی تھی سردی گرمی سارا سال درجہ حرارت نارمل اور معتدل رہتا تھا سلجھی ہوئی اور محب وطن بیوروکریسی بہت ہی کوپریٹو اور تعاون کی عالم ہوا کرتی تھی حکومتی عہدیدار بھی اعلی تعلیم یافتہ کلچرڈ اور محنتی ہوا کرتے تھے پی آئی اے کی بیرون ممالک سے آنے والی تمام پروازیں کراچی ہی میں لینڈ کیا کرتی تھی پی آئی اے دنیا کی چار بڑی ایئر لائنز میں سے ایک تھی اور اس کا شمار دنیا کی بہترین ایئر لائنز میں ہوتا تھا وہ مسافر جن کے پاس چند گھنٹے یہاں قیام کے ہوتے تھے کراچی کے بازاروں میں ایک دو گھنٹے یا اس سے زیادہ دیر تک شاپنگ کر کے واپس اپنی منزل کو روانہ ہو جایا کرتے تھے کراچی میں ڈبل ڈیکر یعنی دو منزلوں والی بس چلتی تھی اور عوام خوفی کے ساتھ ان میں سفر کیا کرتے تھے حکومت نے ان دنوں انڈر گراؤنڈ کے لیے بھی شہر میں مکمل کروا دی تھی اگر اس منصوبے پر کام مکمل کر لیا جاتا تو کراچی ایشیا کا پہلا شہر بن جاتا جس میں میٹرو کی سہولت موجود ہوتی لیکن یہ ہو نہ سکا ان دنوں کراچی کو روشنیوں کا شہر کہا جاتا تھا کراچی کی روشنیاں راتوں کو دنوں میں تبدیل کر دیا کرتی تھی دنیا بھر کے لیے کراچی خطے کا جنکشن بھی تھا جو پوزیشن آ دبئی کی ہے وہی پوزیشن اس دور میں کراچی کی ہوا کرتی تھی لوگ یورپ سے ٹرین کے ذریعے استنبول استنبول سے تہران تہران سے کوئٹہ اور کوئٹہ سے کراچی آیا کرتے تھے کراچی میں قیام کرنے کے بعد ٹرین کے ذریعے انڈیا چلے جاتے اور وہاں سے سری لنکا نیپال اور بھوٹان تک وہن جاتے تھے کراچی میں دنیا کی جدید ترین مصنوعات ملتی تھی ان دنوں ٹیپ ریکارڈر اور رنگین ٹی وی کراچی ہی کی مارکیٹوں میں دستیاب ہوتا تھا کراچی بڑی گاڑیوں کی بھی بہت بڑی مارکیٹ ہوا کرتا تھا یہاں جاپان یورپ اور امریکہ سے ہیوی موٹر بائک اور مہنگی گاڑیاں کراچی میں درآمد ہو کر آیا کرتی تھیں کراچی کے بڑے بڑے امیر لوگ قانونی طور پر بولیوں کے ذریعے ان گاڑیوں کو خرید لیا کرتے تھے کراچی کے ریلوے اسٹیشن کا دنیا کے مصروف ترین ریلوے اسٹیشن میں شمار ہوتا تھا جدید صاف ستھری اور آرام دہ ٹرینیں چلا کرتی تھیں اور ٹرینوں کے اندر کھانے کا معیار بھی اعلیٰ اور صاف ستھرا ہوا کرتا تھا بہت سے سفارتکار ریٹائرمنٹ کے بعد کراچی میں مستقل رہائش کے منصوبے بنایا کرتے تھے یہاں تک کہ سفارتکار بھی کراچی میں پراپرٹی خریدنے کی کوشش کیا کرتے تھے یہاں کے لوگ بہت مہمان نواز تھے بڑی بڑی پرائیویٹ لائبریریاں بھی دیکھنے کو ملتی تھیں یہاں پر کسی قسم کا خوف ٹینشن اور دہشت گردی نہیں ہوا کرتی تھی یہاں کے سفارت خانوں میں بھی کام انتہائی پرامن طریقے سے ہوتا تھا چوکی دار سیکورٹی گارڈ یا پولیس کی ضرورت سفارت خانوں میں نہیں ہوا کرتی تھی سفارت خانوں کے لوگ خود ہی صبح کے وقت مین گیٹ کا تالا کھولتے اور شام کو خود ہی بند کر لیا کرتے تھے اس وقت پاکستان پاکستان دنیا کا واحد ملک تھا جس کے ہر شہری کو پاسپورٹ جاری نہیں کیا جاتا تھا صرف ان لوگوں کو پاسپورٹ جاری کیا جاتا تھا جو حقیقتاً بیرونی سفر کے لائق ہوا کرتے تھے اس وقت پاکستانی شہریوں کو پاسپورٹ حاصل کرنے کے لیے اپنے خوشحال ہونے یا صاحب جائیداد ہونے اور بیرونی ہوائی سفر کے لیے حقیقی وجوہات کے ثبوت دینے پڑتے تھے اسی بنا پر پاکستانیوں کو کسی دوسرے ملک جانے کے لیے کسی ویزے کی ضرورت نہیں پڑتی تھی کیونکہ دوسرے ممالک کی حکومتیں جانتی تھی کہ پاکستانی لوگ بغیر کسی خاص وجہ کے ہوائی سفر نہیں کرتے اس لیے جو پاکستانی جہاز میں سفر کرتا ہوا دوسرے ممالک کے ہوائی اڈوں پہ اترتا تھا وہ دوسرے ممالک وہیں اپنے ایئرپورٹ پر ہی ان کو ویزا جاری کر دیتے تھے اس وقت یہ تاثر عام تھا کہ پاکستان کے جس شہری کے پاس پاسپورٹ ہے وہ یقیناً صاحب حیثیت ہے اس لیے تمام ممالک پاکستانی سٹیزنز کو آن ارائیول ویزا دے دیا کرتے تھے اس طور میں پاکستان کا آرے تعلیم پورے خطے میں سب سے بہترین تھا پوری دنیا یعنی یورپ عرب ممالک افریقہ مشرق بعید ایران افغانستان اور چین سے تعلیم حاصل کرنے کے لیے طلباء پاکستان آتے تھے وہ کراچی اور لاہور کے کالجوں اور یونیورسٹیوں میں داخل ہو کر اپنے علم کی پیاس بجھایا کرتے تھے یورپ اور امریکہ سے پروفیسر لیول کے لوگ ملازمت حاصل کرنے کے لیے بھی پاکستان کا رخ کرتے تھے اس وقت کراچی شہر کا توتی بول رہا تھا جس میں ایک ہزار کے قریب غیر ملکی ڈاکٹرز طبیب اور پروفیسر موجود تھے اس وقت پاکستان کا بینکنگ سسٹم جدید اور فول پروف ہوا کرتا تھا بجلی ٹیلی فون اور گیس کا انتظام آج سے بدرجہ بہتر تھا کراچی کا سیوریج سسٹم انتہائی شاندار اور ایکٹیو تھا شہر میں بارش کے آدھے گھنٹے کے اندر اندر پانی نکل جایا کرتا تھا اور سڑکیں خشک ہو جایا کرتی تھیں روزگار اتنا زیادہ ہوتا تھا کہ پورے ملک اور دوسرے ممالک سے بھی لوگ روزگار کے لیے کراچی آیا کرتے تھے یہاں فیکٹریاں عام تھیں اور نئی بھی لگ رہی تھیں یہاں پر ایکسپورٹ کوالٹی کا مال تیار ہوتا تھا انیس سو چونسٹھ میں جب پاکستان میں ٹیلی ویژن نیا نیا آیا تو سب سے پہلے کراچی میں لانچ کیا گیا ٹیلی ویژن کی آمد کے ساتھ ہی کراچی کی چھتوں پر انٹینوں کی بھرمار ہو گئی تھی بہت سے لوگ اس وقت باتیں کیا کرتے تھے کہ انیس سو اسی میں کراچی لندن اور نیو یارک سے بھی بڑا شہر بن جائے گا اس وقت پاکستان اتنا خوشحال تھا کہ ورلڈ بینک اور آئی ایم ایف کے مرکزی عہدیدار کراچی آتے اور حکومتی عہدیداروں سے کہتے کہ آپ اپنی حکومت کو قائل کریں کہ وہ ہم سے قرضہ لے لیں لیکن اس وقت ورلڈ بینک اور آئی ایم ایف کو مایوسی ہوتی تھی جب انہیں کہا جاتا تھا کہ پاکستان کو قرضے کی ضرورت نہیں ہے وہ ایوب خان کا دور تھا لوگ کہتے تھے کہ اس کے بعد ہاں اس کے بعد یعنی ایوب خان کے بعد ذوالفقار علی بھٹو آ گیا پوچھنے والے پوچھتے ہیں کہ پھر کیا ہوا لوگ کہتے ہیں کہ پھر جنرل سیاول حق آ گیا پوچھنے والے پھر پوچھتے ہیں کہ پھر کیا ہوا لوگ پھر کہتے ہیں کہ پھر الطاف حسین آ گیا۔ لوگ کہتے ہیں کہ علی بھٹو نسل پرست تھا اور تعصب کا حامل تھا لوگ پوچھتے ہیں کہ ضیاء الحق نے کیا کیا کہنے والے کہتے ہیں کہ ضیاء الحق نے الطاف حسین کو لانچ کیا یعنی میدان میں اتارا پوچھنے والے پھر پوچھتے ہیں کہ الطاف حسین نے کیا کیا کہنے والے کہتے ہیں کہ پھر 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 بھٹو کی باقیات ضیاء الحق کی باقیات اور الطاف حسین کی باقیات باقی رہ گئیں اور کچھ بھی باقی نہ رہا الامان والحفیظ اللہ اکبر وللہ الحمد اللہ اکبر وللہ الحمد اللہ اکبر وللہ الحمد